ہم قبائلی سماج میں لڑکیاں جو یونیورسٹی لیول تک پہنچتی ہیں وہ ایک بہت ہی بڑی بات ہے. اور اگر کوئی لڑکی ایک تو پبلکلی کنفیس بھی نہیں کر سکتی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا اور آج تک وہ نہیں بولی, کیونکہ ان کا پڑھائی بند ہو جاتا اگر وہ اپنے گھروں کو یہ بولتی. ہاسٹل کی لڑکیوں سے جب میری بات ہوئی ہماری دوستوں سے, تو وہ جب انہوں نے سنا کہ واش رومس میں اور ہر جگہ کیمرے ہیں, تو وہ بیچاری ہاسٹل کے واش رومس تک جا نہیں سک رہے اس خوف سے. اس سچویشن کے بعد جو اسٹوڈنٹس, فیمیل اسٹوڈنٹس کا جو اس ٹائم عالم ہے, جو فیلنگس ہیں, وہ یہ ہے کہ ان کے یہاں پر 40-50% جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہاسٹلس میں رہائش ہے ان کا. ابھی جو ہاسٹلس والی لڑکیاں ہیں ان کے پیرنٹس نے اتنے بڑے ادارے میں انہیں بھروسے کے ساتھ بھیجا تھا, لیکن یہ اتنے بڑے تنظیم کی نااہلی ہے کہ وہ اپنے بچیوں کو اب دوبارہ بلا رہے ہیں. کہ ان کی ڈگریاں بھی پوری نہیں ہوئی ہیں, وہ بیچ میں چھوڑ کر ایک بار دوبارہ سے اپنے گھروں کو رخ کر رہی ہیں. ہمارے پیرنٹس کا ابھی واپس یقین کیسے ہم بحال کریں گے کہ یہ گورنمنٹ کا فرض ہے کہ وہ واپس ہمارے پیرنٹس کو بھروسہ دلائیں کہ ان کی بیٹیاں یہاں پر تعلیمی اداروں میں سیف ہیں.